السلام علیکم خواتین حضرات, تو کیا حال ہے؟ آج آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا میں نئی چیز کے ساتھ آیا ہوں, جو کہ یہ میرا ہے ڈیلی شیڈول, ڈیلی روٹین شیڈول, جو میں ڈیلی کیا کیا دیتا ہوں. میں نے سوچا آپ کو ویڈیو بنا کے دوں اس کے اوپر, جو کہ بہت آپ کو سمجھ آئے گا, کیونکہ میں نے پورا اس کے اندر پورا ہفتے کا شیڈول بنایا ہوا. آپ دیکھ سکتے ہیں منڈے ٹیوزڈے وینسڈے تھرسڈے فرائیڈے سٹرڈے سنڈے, اور اس کے اندر میں نے کیا کیا چیزیں دی. میں بہت ایزی بنایا, جو کہ کچھ ہوتا ہے نا اکثر میں نے اس لیے بنایا کیونکہ اللہ نے کرے کیا مسئلہ ہو جاتا ہے, اگر میں طبیعت خراب ہے میں نہیں آ سکا تو میں سو رہا ہوں, تو میرا بھائی ہوا گھر کا کوئی بھی خراب ہو سکتا ہے, جو کہ دیکھ سکتا ہے یہ منڈے والے دن جو کہ میں نے دیکھا ہوا ہے. دوسرا دیتا ہوں سپر واٹر فالر, جس کے اندر آتا ہوں ٹیوزڈے والے دن میں یہ دیتا ہوں کرتی چور کا, اور یہ اسپرے میرا جو کہ جراسی مارتا ہے کوبیک پاؤڈر. پھر آج وینسڈے کو وینسڈے کو بھی یہ ڈالتا ہوں. الگ الگ طریقے سے میں نے بنایا جو کہ مجھے ایزی لگے گا. میں جب شیڈول دیکھوں گا نا روز کا ڈیلی, یہ میں سامنے اس کو ڈسپلے پہ لگا دوں گا, جو میں ڈیلی آؤں گا آج دن کون سا دن دیکھ کے ڈسائڈ کروں گا کیا کیا چیزیں دینی. اور اگر ڈیلی کی بات کرتے ہیں ڈیلی میں یہ رہا میرا جو میں ڈیلی میں دیتا ہوں ڈیلی آئٹم, یہ لکھے ہوئے نا جس کے اندر میرا بھٹا ڈیلی میں ہوتا ہے, اور یہ سافٹ فوڈ ہے. سافٹ فوڈ میں بہت ساری ویرائٹی, جس کے اوپر میں نے آلریڈی بہت ساری ویڈیو بنائی, یہ میرا سافٹ فوڈ ہے, آپ کو سمجھ آ جائے گی پرانی ویڈیو میں جا کے. تو میرا ٹاپک یہ تھا چیز پہ کہ میں نے آج آپ کو جو چیز سکھائی گی نا شاید آپ کو سمجھ آئے گی, اس کا ترتیب بتاؤں گا بنانے کے کیا طریقہ. 12 پیسے نہیں لگے, تقریباً 250-300 روپے میں تیار ہو گیا. وہ لے کر آیا تھرماکول, لے کر آؤں گرین شیٹ لے کر آؤں, اور باقی میں نے اپنے کیا 1000 روپے میں تیار ہوئے. اچھا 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 چل چل ₹200 کی گرین چلے گا, اور 700 روپے کی ہاں صحیح ریڈی. اچھا اور بات کریں گے, زیادہ مہنگا نہیں ہے, بہت ہی سستا ہے یار جو میں نے بنایا خود سے اپنے دماغ سے. یہ 200 روپے کا تھرماکول, 100 روپے کی شیٹ, 150 روپے کی, 700 روپے کی, میں نے خود اپنے پاس سے شوٹ کر کے پکچر نکالی ہے, اور یہ باقی شیڈول ہے میرا. یہ 1000 روپے میں تیار ہے, اور بس آدھے گھنٹے کی محنت تھی, جو کہ آپ کو میں پوری ویڈیو میں سکھا دوں کس طرح سے بنا ہے. بہت ہی ایزی ہے, بناؤ آپ بہت ہی اچھا ہے, کیونکہ ابھی تک کے مارکیٹ میں کوئی بھی نہیں لے کر آئی ہے پورے پاکستان میں, کسی نے بھی ابھی ڈیلی شیڈول نہیں بنایا, کیونکہ وہ بنا سکتے ہیں جو برڈس لور ہیں. پھر کیونکہ میرے کو خوشی ہوئی ہے میں نے بنایا اپنی محنت سے. تو آج کا ٹاپک یہ تھا, تو بنانے کا طریقہ سکھا رہا ہوں بہت ایزی ہے. چلو پورا بنانے کا طریقہ دیکھو, چلو آؤ